بسم الله الرحمن الرحيم سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. صدق الله صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. محترم ناظرین، اس سے پچھلی نشست میں میں یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ قرآن مجید بنیادی طور پر کتاب ہدایت ہے جو تمام بنی نوع انسانی کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی، اور ویسے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی معجزے ہیں، مثلا شکل القمر کا واقعہ، لیکن واحد معجزہ جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چیلنج کے ساتھ پیش کیا وہ صرف قرآن مجید ہے. اور اس کی بہت سی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ ہو سکتی ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور ان کے بعد کوئی اور نبی نہیں آنے والا، چنانچہ حضور کو معجزہ بھی ایسا دیا گیا جس کو قیامت تک آنے والے لوگ انالائز کر سکیں، اس کی حقانیت کو پرکھ سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، قرآن مجید میں مختلف سائنٹیفک فیکٹس کی طرف اشارات بھی موجود ہیں. قرآن مجید نے بہت بڑے بڑے سائنسی حقائق نہایت اختصار اور جامعت کے ساتھ آج سے 1400 سال پہلے بیان کر دیے. یہ وہ حقائق ہیں جن کو سائنس آج دریافت کر رہی ہے. جتنے بھی فنومینا آف دی نیچر ہیں، یعنی مظاہر قدرت، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ان کو اپنی نشانیاں قرار دیتا ہے. مثلاً آسمان اور زمین اور ان کی تخلیق، رات اور دن کا الٹ پھیر، بارش، بادل، نباتات، چرند، پرند، ان سب کو اللہ تعالیٰ عقل مندوں کے لیے اپنی نشانیاں قرار دیتا ہے. اس کے لیے ناظرین، میں نے آپ کو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 164، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 190 اور سورۃ الجاثیہ کی آیات 1-5 کے حوالے دیے تھے. ناظرین، نشانی وہ ہوتی ہے جسے دیکھ کے آپ کو کوئی یاد آ جائے. اللہ تعالیٰ ان مظاہر قدرت، ان فنومینا آف دی نیچر کو انہی معنوں میں اپنی نشانیاں قرار دیتا ہے کہ ان کو دیکھ کے آپ کو اپنا خالق، اپنا مالک وہ یاد آ جانا چاہیے. اس مقصد کے حصول کے لیے قرآن مجید بار بار اپنے قاری کو ان مظاہر قدرت کے مختلف پہلوؤں پر گہرا غور و فکر اور مشاہدے کی دعوت بھی دیتا ہے. اس کے لیے میں نے آپ کو سورہ انعام کی آیت نمبر 99، سورہ قاف کی آیات 6-10، سورہ ملک کی آیات 3-4، سورۃ الغاشیہ کی آیات 17-20، سورہ طارق کی آیت نمبر 5 اور سورہ ملک کی آیت نمبر 19 کے حوالے دیے تھے. پھر ناظرین، میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اسی مشاہدے، غور و فکر کے طریقے اور اس کی حکمت کو سمجھنے کا نام آج کے دور میں سائنس ہے. غرض ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ قرآن مجید سائنس اور اس کی تمام میجر فیلڈز کا علم حاصل کرنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے. پھر ناظرین، میں نے یہ عرض کیا تھا کہ احادیث کے اندر بھی علم حاصل کرنے کی بہت تاکید آئی ہے، اور بہترین علم وہ تو دین کا علم ہے، اور اس میں بھی قرآن مجید کا علم، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، قرآن مجید سائنس کا علم حاصل کرنے کی بھی حوصلہ افزائی کرتا ہے. سائنس کا علم کوئی قرآن مجید سے ہٹ کے علم نہیں. اس بات کے لیے میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا قول ہے، اور یہ ساری کائنات اللہ تعالیٰ کا فعل ہے. اللہ تعالیٰ کے قول اور فعل میں کوئی تضاد نہیں. بہرحال ناظرین، قرآن مجید اور احادیث کے اندر علم حاصل کرنے کی بہت تاکید آئی ہے. پھر ناظرین، میں نے یہ عرض کیا تھا کہ ایک سلیم و فطرت شخص جب ان تمام فینومینا آف دی نیچر، یعنی ان مظاہر قدرت کے مختلف پہلوؤں پہ غور و فکر کرتا چلا جائے گا، تو اس پر یہ بات واضح ہوتی چلی جائے گی کہ یہ تمام کائنات اور خود اس کی اپنی ذات کو کسی بہت ہی زبردست قدرت والی ہستی نے تخلیق کیا ہے، اور یہ کہ یہ ساری کائنات فضول پیدا نہیں کی گئی، اس کا کوئی خاص متعین مقصد ہے. ایسے ہی لوگوں کا ذکر اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 191 میں کرتے ہیں. وہاں فرمایا، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. فرمایا، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، کھڑے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی اور لیٹے ہوئے بھی، اور آسمانوں اور زمین کی تخلیق پہ غور و فکر کرتے ہیں، اور وہ کس نتیجے پہ پہنچتے ہیں؟
ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے رب اے ہمارے مالک یہ سب کچھ تو نے فضول پیدا نہیں کیا، سبحانک فقنا عذاب النار، تو مالک پاک ہے بس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ پھر ناظرین وہ تمام لوگ جو اول تو ان تمام نشانیوں پہ غور و فکر ہی نہیں کرتے، اور اگر غور و فکر کریں بھی تو اس کے ذریعے اپنے مالک کو نہیں پہچانتے، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں مختلف انداز سے مختلف حوالوں سے جھنجھوڑتا ہے کہ شاید یہ لوگ پلٹیں اور اپنے مالک کی طرف رجوع کریں۔ اس موضوع پہ ناظرین سورہ واقعہ کی آیات 58 تا 74 میرے علم کی حد تک بہت اہم ہیں، آج میں یہیں سے اپنی گفتگو کا آغاز کروں گا۔ ناظرین اللہ تعالیٰ سورہ واقعہ کی آیات 58 تا 74 میں فرماتے ہیں، افرائیتم ما تمنون اانتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، فرمایا بھلا دیکھو کہ وہ منی جو تم ٹپکاتے ہو کیا تم اس سے انسان بناتے ہو یا انسان بنانے والے ہم ہیں۔ ناظرین ہر بالغ انسان یہ بات جانتا ہے کہ بچے کی پیدائش میں اس کا کتنا ہاتھ ہے، اس کی تو چند لمحوں کی لذت ہوتی ہے، وہ تو والدہ ہوتی ہے جو حمل کو پورے 9 ماہ تک اپنے پیٹ میں سنبھالے رکھتی ہے، اور پھر پیدائش کی سختیاں جھیلتی ہے، اور پھر نہایت صبر اور تحمل کے ساتھ بچے کی پرورش کرتی ہے۔ لیکن ان سب سے بڑھ کر وہ کون سی ہستی ہے جو ماں کے رحم کے اندر یہ بات طے کر رہی ہے کہ بچے کی آنکھیں کہاں بنیں گی، اس کے کان کہاں بنیں گے، اس کے ہونٹ کہاں بنیں گے، اس کے جسم کے باقی اعضاء کہاں بنیں گے اور وہ کیسے کام کریں گے۔ ظاہر ہے اس کے اندر کسی انسان کا کوئی عمل دخل نہیں، اور یہ سب کام اللہ تعالیٰ کر رہا ہے۔ ناظرین اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے سورہ مومنون کی آیت نمبر 12، 13 اور 14 میں یوں بیان فرمایا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ تِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ۔ فرمایا یقیناً ہم ہی نے انسان کو مٹی کے جوہر سے پیدا کیا، پھر اسے نطفہ بنا کر ایک محفوظ جگہ میں رکھ دیا، پھر نطفے کو ہم نے جمع ہوا خون بنا دیا، پھر اس خون کے لوتھڑے کو گوشت کا ٹکڑا بنا دیا، پھر گوشت کے ٹکڑے میں ہڈیاں پیدا کیں، اور پھر ہم نے ان ہڈیوں پہ گوشت چڑھا دیا، پھر اسے اٹھایا ایک دوسری ہی تخلیق پر، بس بہت برکتوں والا ہے وہ اللہ جو سب سے اچھا پیدا کرنے والا ہے۔ ناظرین سورہ واقعہ میں پھر آگے فرمایا، نحنو قدرنا بینکم الموت، فرمایا ہم ہی نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے۔ ناظرین جو انسان اس دنیا میں آئے گا اسے لازماً ایک دن یہاں سے جانا بھی ہے۔ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پہ فرمایا، کل نفس ذائقۃ الموت، فرمایا ہر جان موت کا مزہ چکھے گی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 میں، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 35 میں، اور سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 57 میں بیان فرمائی۔ اور ناظرین اللہ تعالیٰ نے یہ موت اور زندگی آخر بنائی کیوں، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ ملک کی آیت نمبر 2 میں فرماتے ہیں، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، فرمایا وہ جس نے موت اور زندگی بنائی کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون اچھے کام کرتا ہے۔ وہ ناظرین انسان کی تخلیق بھی اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی موت بھی اس لیے بنائی کہ انسان کی آزمائش ہو۔ سورہ واقعہ میں پھر آگے فرمایا، وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم وننشئکم فی ما لا تعلمون، فرمایا اور ہم اس بات سے عاجز نہیں کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہاں میں پیدا کر دیں جس سے تم بے خبر ہو۔ ناظرین یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، وہ صرف انسان کو بنا کر اسے پیدا کر کے اس نے انسانوں کو چھوڑ نہیں دیا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے کہ وہ چاہے تو انسانوں کے ایک گروہ کو ہٹا دے اور ان کی جگہ دوسرا کوئی گروہ لے آئے۔ اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے سورہ معارج کی آیت نمبر 40 اور 41 میں یوں بیان فرمایا، فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون علی ان نبدل خیرا منہم وما نحن بمسبوقین، فرمایا پس مجھے قسم ہے مشرقوں اور مغربوں کے رب کی، ہم یقیناً اس بات پر قادر ہیں کہ ان کی جگہ ان سے اچھے لوگ لے آئیں اور ہم عاجز نہیں۔ وہ ناظرین یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے کہ وہ انسانوں کے کسی گروہ کو ہٹا دے اور ان کی جگہ ان سے اچھے لوگ لے آئے۔ پھر سورہ واقعہ میں آگے فرمایا، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشَأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، فرمایا
اور تم پہلی پیدائش کے بارے میں جان چکے ہو، پھر تم کیوں نہیں سوچتے سمجھتے؟ ناظرین، یہاں تک اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی کا ذکر مکمل ہوا۔ فرمایا، اگر اس ایک نشانی سے تمہاری آنکھیں نہیں کھلیں اور تخلیق انسانی کے عمل پر غور کرنے کے باوجود بھی تم نے اپنے مالک کو نہیں پہچانا، تو لو ایک اور نشانی پر غور کرو۔ آگے فرمایا، افرائیتم ما تحرسون اانتم تزرعونہ ام نحن الزارعون۔ فرمایا، اچھا چلو دیکھو، وہ جو کچھ تم بوتے ہو کیا اس سے اگاتے تم ہو یا اگانے والے ہم ہیں؟ ناظرین، یہ بھی ہر شخص کا مشاہدہ ہے کہ کسان تو زمین کو نرم کر کے اس میں ہل چلا کے بیج بو دیتا ہے، لیکن وہ کون سی ہستی ہے جو زمین کی تاریکیوں میں اس بیج کی حفاظت کرتی ہے اور اس بیج کو پھاڑ کے اس میں سے پودا نمودار کرتی ہے؟ ظاہر ہے اس کے اندر کسی کسان کا یا کسی انسان کا کوئی عمل دخل نہیں، اور یہ سب کام اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے کرتا ہے۔ وہ چاہے تو اس بیج کو زمین ہی میں ضائع کر دے، وہ چاہے تو آسمان سے بارش ہی نہ برسائے، وہ چاہے تو زمین کے اندر سے یہ کوالٹی ضبط کر لے کہ وہ فصل کو سپورٹ کر سکے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو سورہ عبس کی آیت نمبر 24-32 میں یوں بیان فرمایا، فلینظر الانسان الی طعامہ انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فیہا حبا وعنابا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکہتم وابا متاعا لکم ولانعامکم۔ فرمایا، پس انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے کھانے کی طرف دیکھے، بے شک ہم نے خوب پانی برسایا، پھر اچھی طرح سے زمین کو پھاڑا، پھر اس میں سے اناج اگایا، اور انگور اور ترکاری اور زیتون اور کھجور اور گنجان باغات اور میوہ اور چارہ تمہارے استعمال کے لیے اور تمہارے جانوروں کے استعمال کے لیے۔ پھر ناظرین، سورہ واقعہ کے آگے فرمایا، لو نشاء لجعلناہ حطاما فظلتم تفکہون انا لمغرمون بل نحن محرمون۔ فرمایا، اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ کہ ہم تو مفت تاوان میں پھنس گئے، بلکہ ہم ہیں ہی بے نصیب۔ ناظرین، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، وہ چاہے تو بیج کو زمین ہی میں ضائع کر دے، اور اگر فصل بھی نکل آئی ہے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے کہ وہ کوئی تیز آندھی بھیجے اور پوری فصل تباہ ہو جائے۔ ناظرین، اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ فصل جب اگی ہوتی ہے تو کسان اور ذمہ دار اس کو دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہے، لیکن کوئی تیز آندھی آتی ہے تو وہ پوری فصل تباہ ہو جاتی ہے۔ گویا یہ سب اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے اور وہ سب کام اپنی قدرت سے کرتا ہے۔ ناظرین، یہاں تک اللہ تعالیٰ کی دو آیات کا، دو نشانیوں کا بیان مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر ان دو نشانیوں پر بھی غور و فکر کر کے تمہاری آنکھیں نہیں کھلیں تو لو ایک اور نشانی دیکھو، اس پہ غور کرو۔ سورہ واقعہ کے پھر آگے فرمایا، افرائیتم الماء الذی تشربون اانتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون۔ فرمایا، اچھا چلو دیکھو، وہ پانی جو تم پیتے ہو کیا تم اس کو بادل سے نازل کرتے ہو یا نازل کرنے والے ہم ہیں؟ ناظرین، یہ بھی ہر شخص جانتا ہے، نہ تو بادل بنانے میں انسان کا کوئی اختیار، نہ بادلوں کو کسی خاص مقام تک پہنچانے میں انسان کا کوئی اختیار، نہ ہی انسان بادلوں کو کوئی حکم دے سکتا ہے کہ یہاں پہ اتنی بارش برسا دو، یہ سب اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے۔ پھر ناظرین آگے فرمایا، لو نشاء جعلناہ اجاجا فلو لا تشکرون۔ فرمایا، اگر ہم چاہیں تو اسے کھاری کر دیں، پھر تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ ناظرین، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، اول تو وہ چاہے بادل ہی نہ بنے، اور اگر وہ چاہے تو بادل بن جائیں لیکن بارش نہ ہو۔ اور ناظرین، کئی دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ بہت بادل آئے ہوتے ہیں، محسوس ایسے ہوتا ہے جیسے بہت بارش ہوگی، لیکن وہ بادل بغیر کوئی بارش برسائے وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے کہ اگر بارش ہو جائے تو وہ پانی کو اتنا کڑوا کر دے کہ انسان کے پینے کے، انسان کے استعمال کے لائق ہی نہ رہیں۔ اور ناظرین، پانی اتنا ضروری ہے کہ کوئی جاندار اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اور ہر جاندار چیز کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے پیدا فرمایا ہے۔ خود اللہ تعالیٰ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30 میں فرماتے ہیں، وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ۔ فرمایا، اور ہر جاندار چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا ہے۔ ناظرین، یہاں تک اللہ تعالیٰ تین نشانیوں کے ذریعے انسانوں کو جھنجھوڑ رہے ہیں۔ سب سے پہلے تخلیق انسانی کی بات کی، اس کے بعد کھیتی باڑی کی بات کی، اس کے بعد پانی کی بات کی۔ فرمایا، اگر ان تین نشانیوں کے باوجود بھی ایک انسان اپنے مالک کو نہیں پہچانتا، اس کی طرف رجوع نہیں کرتا،
تو وہ ایک اور نشانی پہ گول کرے. آگے فرمایا افرا اے تم نار اللہ تی تورون, فرمایا اچھا چلو دیکھو وہ آگ جو تم درخت سے نکالتے ہو, انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون, فرمایا کیا تم نے اس درخت کو پیدا کیا یا پیدا کرنے والے ہم ہیں. ناظرین یہ بات بھی ہر شخص جانتا ہے, ہر انسان جانتا ہے کہ ان درختوں کو پیدا کرنے والا وقت وہ تو نہیں ہے, اور پھر ان درختوں کے اندر یہ کوالٹی کس نے رکھی ہے کہ جب ان درختوں کو جلایا جائے تو اس میں سے آگ برآمد ہو. ظاہر ہے یہ کوالٹی بھی کسی انسان نے نہیں رکھی بلکہ اس اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے جس نے اول تو ان کو پیدا کیا اور پھر اس کے اندر یہ کوالٹی بھی رکھی. خود اللہ تعالیٰ سورہ یاسین کی آیت نمبر 80 میں فرماتے ہیں الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون, فرمایا وہی ہے جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کی جس سے تم آگ سلگاتے ہو. پھر ناظرین آگے فرمایا نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین, فرمایا ہم نے اسے یاد دلانے کے لیے اور مسافروں کے برتنے کے لیے بنایا ہے. اور ناظرین آگ بھی ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے. پھر ناظرین آخر فرمایا فسبح باسم ربک العظیم, فرمایا پس تم اپنے عظیم رب کے نام کی تسبیح بیان کرو. ناظرین ان تمام آیات کے ذریعے اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو جھنجھوڑ رہے ہیں جو اول تو ان آیات پہ غور و فکر ہی نہیں کرتا, اور اگر غور و فکر کرے تو اس کے ذریعے اپنے مالک کو نہیں پہچانتا. تو اللہ تعالیٰ ان کو ان تمام نشانیوں کے ذریعے جھنجھوڑتا ہے کہ شاید اس کے اندر اپنے مالک کی طرف رجوع کرنے کا جذبہ پیدا ہو اور وہ اپنے مالک کو پہچانے اور اس کی طرف متوجہ ہو. ناظرین نوٹ کیجئے یہاں پہ اللہ تعالیٰ ایسی مثالیں لے کے آئے ہیں جن کے ساتھ ہر انسان کا واسطہ ہے. ہر بالغ شخص سے جانتا ہے کہ بچے کی پیدائش میں اس کا کتنا ہاتھ ہے, اور پھر ناظرین ہر شخص ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کھیتی باڑی سے جڑا ہوا ہے. آخر ہم جو گندم چاول دالیں کھاتے ہیں یہ کہاں سے آتی ہیں. اور پھر ناظرین پانی ہر انسان کی اور بلکہ ہر جاندار کی بنیادی ضرورت ہے. اگر پانی ختم ہو جائے تو اس زمین پہ کوئی جاندار زندہ نہ رہے. اور پھر ناظرین اسی طرح آگ بھی ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے. ناظرین نوٹ کیجئے کہ ایک طرف وہ تصویر ہے کہ ایک سلیم و فطرت شخص جب ان تمام آیات پہ غور کرتا ہے تو وہ اس کے ذریعے اپنے مالک کو پہچان لیتا ہے, جس کا ذکر اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 191 میں کرتے ہیں. اور اگر ایسے شخص سے یہ تمام سوال پوچھے جائیں تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ اس کا جواب صرف یہ ہوگا بل انت یا ربی. وہ کہے گا کہ اے مالک ان تمام چیزوں کو بنانے میں میرا کوئی اختیار نہیں, یہ سب کچھ تو نے ہی کیا ہے. اور پھر ناظرین ایک وہ تصویر ہے کہ ایک طرف تو انسان ان آیات پہ غور ہی نہیں کرتا, اور اگر غور و فکر کرے بھی تو اس کے ذریعے اپنے مالک کو نہیں پہچانتا, اور اگر اس کو مختلف آیات کے حوالے سے جھنجھوڑا جائے تو بھی بے رخی اختیار کرتا ہے. تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا لہم قلوب لا یفقہون بہا, فرمایا اور ان کے دل ہیں لیکن وہ ان سے سوچنے سمجھ کا کام نہیں لیتے. پھر فرمایا ولہم اعین لا یبصرون بہا, اور ان کی آنکھیں ہیں لیکن وہ ان سے دیکھنے کا کام نہیں کرتے. پھر فرمایا ولہم اذان لا یسمعون بہا, اور ان کے کان ہیں لیکن وہ ان سے سننے کا کام نہیں لیتے. آگے فرمایا اولئک کالانعام بل ہم اضل, فرمایا وہ جانوروں کی مانند ہیں بلکہ وہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں. اولئک ہم الغافلون, فرمایا اور یہی لوگ غافل ہیں. ناظرین یہاں پہ اللہ تعالیٰ کون سا سننا اور کون سا دیکھنا بیان فرما رہے ہیں. ناظرین ابو جہل وہ اندھا تو نہیں تھا, وہ دیکھتا تھا اور وہ بہرا بھی نہیں تھا, وہ سنتا بھی تھا. یہاں پہ کون سا سننا اور دیکھنا اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں؟ ناظرین اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ دل آنکھیں کان اس لیے دیے ہیں کہ انسان ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ کی آیات دیکھنے کے لیے استعمال کرے اور پھر ان کے ذریعے اپنے خالق کو اپنے مالک کو پہچانے. اور اگر کوئی شخص ان چیزوں کا یہ استعمال نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایسا شخص جانوروں جیسا ہے بلکہ وہ ان سے بھی گیا گزرا ہے. ناظرین ابھی جو میں نے تلاوت کی آیت کی یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 179 ہے. بہرحال ناظرین قرآن مجید سے یہ بات طے شدہ ہے کہ اس سائنٹیفک ریسرچ کے نتیجے میں اور اللہ تعالیٰ کی ان تمام آیات
پر غور و فکر کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نئی سے نئی نشانیاں کھلتی چلی جائیں گی اور یہ عمل قیامت تک جاری رہے گا۔ آج سے 100 سال پہلے سائنس جس سٹیج پہ تھی، جس جگہ پہ تھی، آج تجربات کی وجہ سے سائنس نے بہت کچھ دریافت کر لیا ہے، لیکن آج بھی کئی ایسی چیزیں ہیں جو ابھی تک سائنس کی پہنچ سے باہر ہیں۔ لیکن ایک روز آئے گا جب آہستہ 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 اس کائنات کی نئی سے نئی نشانیاں، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نئی سے نئی نشانیاں لوگوں کے سامنے کھلتی چلی جائیں گی۔ اسی لیے میں نے اپنی ساری گفتگو کا آغاز سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 53 سے کیا تھا، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، فرمایا ہم ان قریب انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے آسمانوں میں بھی اور خود ان کی اپنی جانوں میں بھی، حتی یتبین لہم انہ الحق، یہاں تک کہ ان پہ واضح ہو جائے گا، ان پہ روشن ہو جائے گا، ان پہ عیاں ہو جائے گا کہ یہ قرآن ہی حق ہے۔ پھر ناظرین میں ایک بات کی اور بھی وضاحت کر دوں، اور وہ یہ کہ میں سائنس سے قرآن مجید کو ثابت نہیں کر رہا۔ قرآن مجید سائنس سے بہت اونچا ہے، بہت بلند ہے۔ میں یہ ساری سیریز، میں یہ سارا پروگرام ان لوگوں کے لیے کر رہا ہوں جنہوں نے آج کسی بھی چیز کی حقانیت کو جاننے کے لیے سائنس ہی کو ذریعہ مان لیا ہے۔ ایسے لوگوں کو جب سائنس کے حوالے سے کسی چیز کی حقانیت پیش کی جائے تو وہ اس کی طرف جلد متوجہ ہوتے ہیں۔ برحال ناظرین اسی موضوع پہ میں انشاءاللہ تعالی اپنی اگلی نشست میں بھی گفتگو جاری رکھوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اے مسلمانوں تم لازماً حکم کرو گے معروف کا اور لازماً روکو گے منکر سے، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو اللہ تعالیٰ تم پر لازماً عذاب نازل کرے گا اپنی طرف سے، اور پھر تم اس کو پکارو گے لیکن وہ تمہاری دعائیں قبول نہیں کرے گا۔